اسلام علیکم ویورز، مدنی طاہر حاضر ہے آپ کی خدمت میں آج کی نئی اور مختصر ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک ایک ٹویوٹا ہیلوکس ویگو ڈالے پر ہے، جو کہ برائے فروخت ہے اور انتہائی گاڑی کا پیارا لک ہے، صاف ستھری گاڑی ہے، وائٹ کلر میں یہ گاڑی جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو ملے گی۔ تو آئیے بغیر ٹائم کو ویسٹ کیے گاڑی کی مزید ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ گاڑی ٹویوٹا ہیلوکس ویگو 2010 ماڈل ہے۔ اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے وہ اسلام آباد کی بتائی گئی ہے۔ یہ گاڑی 2010 ویگو ساؤتھ افریقن ڈی ایل ایکس گاڑی ہے، اسلام آباد کی گاڑی کی رجسٹریشن ہے۔ ماڈل گاڑی کا 2010 ہے اور 2013 میں گاڑی کو رجسٹر کیا گیا ہے دسمبر میں۔ اس کے علاوہ اوریجنل سمارٹ کارڈ گاڑی کا اویلیبل ہے، گاڑی مالک کے اپنے نام پر ہے۔ چھت پر اس گاڑی کے جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو ایک روف ریک انسٹال ملے گا۔ بیک میں گاڑی کی ایکسٹرا سیٹس بھی لگی ہوئی ہیں۔ ٹوکن گاڑی کا کلیئر ہے۔ دوستو مزید گاڑی کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ کو یہ گاڑی پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو یہیں پر لائک کر کے چینل کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے اور ساتھ ہی بیل کے نشان کو آل پر ضرور دبانا ہے تاکہ آپ تک ڈیلی کی ایسی نئی ویڈیوز پہنچ سکیں۔ جینوئن اس گاڑی میں ڈیزل انجن جو ہے وہ آپ کو انسٹال ملے گا، 3.0D یعنی کہ 3000 cc کی کیپیسٹی کا ڈیزل انجن اس گاڑی میں لگا ہوا ہے۔ آؤٹر اس گاڑی کا جینوئن ہے، انٹیریئر اس گاڑی کا جینوئن ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں صاف ستھری حالت کا اس گاڑی کا انٹیریئر ہے۔ ایک اسکرین بھی لگی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ گیئر یعنی کہ ٹرانسمیشن کے حوالے سے یہ گاڑی مینول ہے۔ اس وقت یہ گاڑی اسلام آباد شہر میں کھڑی ہوئی ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں اس گاڑی کے مالک کا رابطہ نمبر اور اس گاڑی کی قیمت کے حوالے سے، لیکن اس سے پہلے آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے کہ اس گاڑی کی مناسب قیمت کیا ہونی چاہیے۔ تو قیمت اس گاڑی کی 42,50,000 روپے بتائی گئی ہے۔ مالک کا رابطہ نمبر 03-03-51-11-2740 ہے، جو کہ آپ کو میرے فیس بک پیج پر اس گاڑی کی ڈیٹیل کے ساتھ مل جائے گا، جس کا لنک میری اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ یہ گاڑی اگر آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے نشان کو آل پر ضرور دبائیں۔ ملیں گے انشاءاللہ ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔